میں نے کہا یہ دنیا کیا سکون پہنچا سکے گی، یہ دنیا کیا سکون پہنچا سکے گی، یہی تو مایائے رنج و فسوں ہے، یہی تو مایائے رنج و فسوں ہے، سکون کا راز میں تجھ کو بتاؤں جو میرا مایائے جذب دروں ہے، سکون کا راز میں تجھ کو بتاؤں جو میرا مایائے جذب دروں ہے، یہ دل مسکن ہے رب العالمین کا، یہ دل مسکن ہے رب العالمین کا، یہ دل مسکن ہے رب العالمین کا، اسی کی یاد ہی اس کا سکون ہے، تم دولت سمیٹنے میں لگے ہو اور قرآن کہتا ہے سکون ادھر نہیں، سکون لا الہ الا اللہ، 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 قال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں، ادعونی ان الذین یستکبرون عن عبادتی، یقیناً وہ لوگ جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں، مجھ سے مانگنے میں گریز کرتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، ذلیل ہو کر منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا انہیں، تو کسے پکارا جائے مشکلات میں، فرمایا جا گورے غریباں پہ نظر ڈال بھائی برات، کھل جائے گی تجھ پر تیری دنیا کی حقیقت، عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت، اور پوچھ کہاں ہے وہ تیرا شان حکومت، کل تک جو سجا تھا، کل تک جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے، اے کاسہ سر بول تیرا تاج کہاں ہے،